अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूं मारिया जदू। नाजरीन, प्रोग्राम में बात करेंगे आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर। सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इंतहाई गैर जिम्मेदाराना इल्ज़ामात की बारिश की है लतीफ़ साहब ने, उस पर बात करेंगे। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या मजहबी मुनाफरत को हवा देने वाला जो कॉन्टेंट है वो सरकारी टीवी पर नशर होना चाहिए है या नहीं, क्योंकि जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो ये तमाम जो कंटेंट था, तमाम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो सरकारी टीवी पर प्रॉपर ब्रॉडकास्ट हो रही थी। लेकिन यहाँ पर हम इस पर भी बात करेंगे कि जो पास्ट में ऐसी चीज़ें होती रही हैं उन तमाम चीज़ों के होने के बावजूद हमने उससे कुछ सीखा नहीं है और आज फिर से वही अमल दोहराया जा रहा है। और अब सवाल यहाँ पर यह भी है कि क्या लीगी क़यादत जावेद लतीफ़ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका कोई नोटिस लेगी या नहीं लेगी, इस पर बात करेंगे। और खातून जज और पुलिस अफसरान को धमकियों से मुतालिक केस में एक अहम और बड़ी पेशरफ सामने आई है। इमरान खान साहब JIT के सामने पेश हुए, 20 मिनट तक की तफ्तीश चलती रही और इसके बाद इमरान खान साहब ने मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू भी की और ये भी कहा कि जल्द कॉल दूंगा, इनसे बर्दाश्त नहीं होगा। अब इमरान खान साहब क्या प्लानिंग कर रहे हैं? ये जो कॉल देने की वो बात कर रहे हैं, इसके बाद क्या हो सकता है? क्या हुकूमत को घर भेजने का इमरान खान साहब का कोई प्लान है या नहीं? और इस वक्त शहर इक़्तिदार में ओवरऑल जो पॉलिटिकल सिचुएशन है वो क्या, उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि जिस भी दोस्त मुल्क को कॉल करूँ या फ़ोन करूँ तो वो यही समझते हैं कि शायद उनसे कर्जा लेने के लिए उनको कॉल की जा रही है, तो इस पर बात करेंगे। और एक तरफ जहां पर शहबाज शरीफ साहब ये बात कर रहे हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ये बात कर रहे हैं, वहीं पर उधर हम कैबिनेट की अगर तादाद देखें तो वो बढ़ती जा रही है। कल कुछ रहनुमाओं को उसमें ऐड ऑन किया गया। हुकूमत अपने खर्चात तो कम नहीं कर रही है लेकिन इकोनॉमी के ऊपर, महंगाई के ऊपर बात बढ़ चढ़ कर रही है, लेकिन अपने खर्चात को कम करने को तरजीह नहीं दे रही है। क्या काबीना में इजाफा महज इत्तेहादियों को नवाजने के लिए किया जा रहा है या कुछ और वजह? इस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे क्या अमेरिका एक बार फिर से पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कर रहा है, ऐसे क्या सिचुएशन हुई है और अमेरिका इस वक्त क्या, इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी नाज़रीन। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फाइनली स्काइप के अलावा इस वक्त स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं नसीम सिद्दीकी साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपको स्टूडियो में देखकर बहुत खुशी भी हुई है। इसके साथ हमें नाज़रीन ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अनवर साहब, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन नसीम सिद्दीकी साहब, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करूँगी। मैं दोहराऊंगी नहीं वो अल्फाज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहे गए जावेद लतीफ़ साहब की जानिब से और जो बात की गई है उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। लेकिन सवाल एक छोटा सा ही है कि जब उनकी हुकूमत थी उनके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगते रहे और ये सब कुछ पहले हो चुका है, क्या ये रिपीटली कास्ट होने जा रहा है? क्या हमने माजी से कुछ सीखा नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया बहुत शुक्रिया। आप ये देखें कि ये चीज़ें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और इसके ऊपर बड़ी सख्ती के साथ इन चीज़ों पे अमल होना चाहिए। हमें ये देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान किन क्राइसिस के अंदर से गुजर रहा है। मौजूदा हालात में तो आप देखें कि सैलाब ने जो तबाहकारियाँ मचाई हैं वो आप सोच नहीं सकती। आप एक दफ़ा सोचें, 2 दफ़ा सोचें, 3 दफ़ा सोचें, उससे भी ज़्यादा तबाही मची हुई है। तो इस वक्त पाकिस्तान को कौमी यकजहती की ज़रूरत है। लेकिन ये जो एक फ़ौज ज़फ़र मौज, आपने देखा कि सुबह से जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होना शुरू होती हैं सब जो है वो नफरत अंगेज होती है, नफरत से भरी हुई होती हैं। हमें नफरतें पाकिस्तान में कम करनी है, हमने मोहब्बतें बखेरनी। कराची से प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होगी तो पेशावर जाके ख़त्म होती हैं, जिस तरह आज जावेद लतीफ़ साहब ने किया। आप करना क्या चाह रहे हैं? असल में जब भी पब्लिक में हम जाते हैं हम तो पब्लिक पल्स लेते हैं कि भाई आप क्या सोचते हैं मौजूदा हुकूमत के बारे में। जब PTI की गवर्नमेंट थी हमारी, हम जाके लोगों से पूछते थे, वॉक्स पॉप करते थे, वो इमरान खान साहब से खुश नहीं थे, PTI की गवर्नमेंट से खुश नहीं थे, उनकी गवर्नेंस से खुश नहीं थे। जिन लोगों ने उन्हें वोट दिया था वो कहते थे कि हम इमरान खान को अब वोट नहीं देंगे। फिर क्या होता है, एक साजिश के तहत जिस तरह इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई जाती है तो अक्सर लोगों का ये कहना था कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं कि इमरान खान साहब को हटा दिया गया। लेकिन जिनके बारे में बयानिया बनाया गया कि ये बगावत करते हैं, ये मुल्क दुश्मन है, ये करप्ट है, ये मनी लॉन्डर है, इन्होंने ये जराइम किए हैं, मंशियात फरोश है, आपने उन्हें लाके हमारे सर के ऊपर मुसल्लत कर दिया। ये मैं आवाम का बयान आपको बता रहा हूँ। तो अभी भी आप देखें, उनका कहने का मतलब है कि अगर ये रिप्लेसमेंट है तो फिर कोई फायदा नहीं है। आप देखें ना, जावेद लतीफ़ साहब को ले लें, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे अपनी एक तकरीर में, उनको गिरफ्तार किया गया था, उस मुकदमे का क्या बना? यानी कि जब आपने उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया, आज उनकी दोबारा हिम्मत हो रही है। इस तरह की मजहबी मुनाफरत फैलाना ये तो इक़दाम कत्ल के ज़मरे में आता है, क्योंकि कोई भी आपकी बात सुन के सर फिरे बहुत लोग हैं यहाँ पे हमारी तरह के या दूसरे आवाम के अंदर मौजूद, वो कोई भी एक्शन ले सकते हैं। जिस तरह
चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मनल्ला साहब ने कहा इमरान खान साहब को कि जिस तरह आपने इश्तिहाल दिलाया, मोटरवे पे जाते हुए खातून जज के साथ कोई भी वाकया पेश आ सकता है। तो यही बात है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं बगैर सोचे समझे, नफरत अंगेज, अपने मालकान को खुश करने के लिए, तो वहाँ पे उसके बाद आवाम उसमें से कोई भी एक्शन ले सकती है। बड़ी सख्ती के साथ इसके ऊपर जो है वो क्रैकडाउन होना चाहिए। जिस तरह पिछले दिनों आपने देखा कि हमारे शोधा के खिलाफ जो खास करके जो कोयटा से वो जो बलूचिस्तान में हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज साहब की शहादत हुई थी, उसके बाद जो एक मलीन किस्म की कैंपेन चली थी, बहुत गलत चली थी, नहीं चलनी चाहिए थी, लेकिन FIA और बाकी इदारों ने मिलके उन लोगों को पकड़ा, उनको बेनकाब किया जो लोग शामिल थे। तो क्या जब कोई इतना बड़ा वाकया होगा हम उसी वक्त एक्शन में आएंगे? इस किस्म की अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, कोई भी कर रहा है, नून लीग कर रही है, पीपल्स पार्टी कर रही है, PTI कर रही है, जो रेड लाइन क्रॉस करते हैं उनका मुहासबा होना चाहिए। अगर मारिया मैं आपको बता दूं ये मुहासबा ना हुआ, इसी तरह चीज़ें चलती रही तो पाकिस्तान के लिए बड़ी ख़तरनाक हो जाएंगी, क्योंकि हम पहले ही ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर से जो खतरात हमें लायक हैं वो आपको रोज़ बरोज़ खबरें आ रही हैं। वो तो बाहर से है, लेकिन अगर इंटरनल मामलात इस तरह के हो जाएंगे तो फिर आप बताएं ना कि अभी भी जिस तरह अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में जो बाढ़ लगा दी गई है, उसके बाद तो दहशतगर्दी नहीं होनी चाहिए। फिर जो दहशतगर्दी हमारे वजिस्तान फाटा जो पुराना है उसके इलाकों में होती है, वो लोग कहाँ से आ रहे हैं? वो हमारे अंदर ही मौजूद है ना। आप उनको इश्तिहाल दिलाएंगे तो वो कुछ भी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस का अब सख्ती के साथ नोटिस लेना चाहिए, कोई भी इश्तिहाल अंगेजी ना करे। नसीम सिद्दीकी साहब, मैं अनवर रज़ा साहब की तरफ जाऊंगी। अनवर रज़ा साहब, सरकारी टीवी पर नशर होती रही, किसी ने रोका नहीं, किसी को समझ नहीं आई कि इस किस्म का कंटेंट जो ऑन एयर हो रहा है गलत है। देखिए मारिया, पहली बात तो ये है कि हमें सियासी इंतशार फैलाने वाली ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए जो माशरे को तकसीम करे। और हम पहले ही हमारी सोसाइटी मुख्तलिफ जी बुनियाद मजहब हो, और आप देखिए ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, वो किसी भी जमात की जानिब से इस तरह की गुफ्तगू काबिल कबूल नहीं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि ये हमारे सोसाइटी को तकसीम करेगी, और मजहबी मुनाफरत का मतलब ये है कि आप सियासी दहशतगर्दी के जरिए मजहब को बीच में लेके आ रहे हैं। इससे आपको पता है हमारे यहाँ बड़ी पाकिस्तानी कौम बड़ी जज्बाती है, और इस तरह की गुफ्तगू से आप अपनी जिंदगी को भी एट स्टेक कर रहे हैं, और आप किसी और शख्स की जिसके बारे में आप गुफ्तगू कर रहे हैं इमरान खान साहब के मुतालिक, तो उसको उनकी भी जिंदगी को एट स्टेक कर रहे हैं। एक बात तो ये। दूसरी बात यह है कि आपको इस तरह की गुफ्तगू इसलिए जेब नहीं देती, इससे क्या आप मजहब को आगे रखकर कुछ सियासी फायदा हासिल करना चाहते हैं? कोई भी शख्स, कोई भी जमात ऐसा करे तो वो काबिल कबूल नहीं। अगर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर किसी, मैं एक अपने तौर पर ये बात करना चाहता हूं कि अगर ये जावेद लतीफ साहब का बीपर या उनकी गुफ्तगू किसी प्राइवेट टीवी चैनल पर चली होती, अब तक पैमरा ने उन्हें शो काज नोटिस भी जारी किया होता और उन्हें यक जुम्बिश कलम एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए बंद भी कर दिया जाता। रियासती इदारों के जरिए इस तरह का पैगाम मुनासिब नहीं है। ये आप मैसेज पूरी कौम को क्या देना चाह रहे हैं कि जब भी कोई गवर्नमेंट आएगी वो रियासती इदारों को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करेगी? इस तरह का तासुब जो है वो सोसाइटी में तकसीम का बायस बनता है। माजी में जावेद लतीफ साहब खुद इस चीज का निशाना बनते रहे, लेकिन क्या उससे भी उन्होंने कुछ नहीं सीखा? आज वही देखिए मारिया, इस तरह की जो गुफ्तगू होती है उसके दो पहलू हमारे सामने आते हैं। एक तो ये कि अपनी लीडरशिप को खुश किया जाता है, क्योंकि इमरान खान साहब को भी वही शख्स अच्छा लगता था जो बंगे दोहल का अपने मुखालफिन को बुरा भला कहते थे। अब यही रविश शायद मुस्लिम लीग नून की तरफ भी चलती आ रही है कि वो भी अपने लीडरान को खुश करने के लिए ऐसी गुफ्तगू कर सकते हैं। दूसरा, इमरान खान साहब को मजहबी एलिमेंट के तौर पर कि वो मजहब के नाम पर कौम को गुमराह कर रहे हैं, ऐसा तासुर देने से सियासी फायदा हासिल नहीं होगा। इससे जो सियासी जमातें हैं, कोई भी सियासी जमात हो, उसको भी नुकसान होगा और आपकी ओवरऑल सोसाइटी जो है पहले से तकसीम है। और अगर इस तरह का एलिमेंट जो मजहब का है आप इसको सियासत के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, वो किसी भी जमात की तरफ से हो, वो काबिल कबूल नहीं है। इसलिए क्योंकि आगे ही पाकिस्तान बड़ी मुश्किलात का शिकार है। आपने अगर पॉलिटिक्स करनी है तो पार्लिमानी रवायात को मद्देनजर रख कर करना होगा। मजहब के नाम पर अगर आपने सियासत करनी है तो इसका फायदा ना आपको भी नहीं होगा, इसका नुकसान जो है आपके साथ साथ ज्यादा मुल्क को होगा। क्योंकि आप देखिए कि इस तरह के अगर हमारे यहाँ शिद्दत पसंदी इंतहा पसंदी बहुत ज्यादा है, हम बड़े एक्सट्रीमिस्ट हैं, हम बड़े जज्बाती हैं मजहब के नाम पर। अगर खुदा न खास्ता इस गुफ्तगू के बाद कोई वाकया किसी भी तरफ हो जाता है तो मुझे बताइए इसका जिम्मेदार कौन होगा? तो मैं समझता हूँ ये ज्यादा जिम्मेदारी हुकूमत पर मारिया आयद होती है कि वो इस तरह के कंटेंट को रोके और अपनी जमात में उन पर ज्यादा
रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होती है कि वो अपनी रूलिंग पार्टी हैं, इस वक्त वो हुकूमत में हैं, और उनका कोई भी शख्स अगर ऐसी कोई गुफ्तगू करेगा जो कि बड़ा जिम्मेदार शख्स होगा, तो ये समझा जाएगा कि ये गुफ्तगू उनके लीडरान की तरफ से एक पॉलिसी है या शायद एक बयानिया है इमरान खान के खिलाफ। अगर आपने इमरान खान को वाकई सियासी तौर पर उनका मुकाबला करना है तो आप पोलिटिकली उनका मुकाबला होना चाहिए। अब ठीक है, पॉइंट टेकन। अनवर रज़ा साहब, सिद्दीकी साहब आपकी तरफ आऊंगी। फवाद चौधरी साहब ने काफी सख्त रद्द-ए-अमल दी है। वही कह रहे हैं कि नाम नहाद हुकूमत ने हर नए दिन एक नए निचले दर्जे पर पहुंच जाती है। उन्होंने ये भी कहा कि पीटीवी पर मजहबी मुनाफरत के लिए इस्तेमाल करना इस चैनल को इंतहाई संगीन है। वो ये भी कह रहे हैं कि अगर पीटीवी को या सरकारी टीवी को इस तौर पर इस्तेमाल करना ये भी एक बहुत बड़ा जो है वो इंतहाई संगीन पॉइंट हो सकता है। तो इस पर फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि कार्रवाई होनी चाहिए और टीवी पर भी कार्रवाई होनी चाहिए कि उन्होंने ऑन एयर क्यों किया ऐसा कंटेंट। आप समझते हैं कि टीवी के ऊपर भी होनी चाहिए कार्रवाई? देखिए, बात ये हमारी है कि जब भी पीटीवी के ऊपर कोई इस किस्म की चीज़ आती है जो कि नहीं होनी चाहिए, उसके ऊपर फौरी तौर के ऊपर एक्शन होता है। मतलब कोई हुकूमती तकरीर हो रही है, कोई हुकूमती तकरीब हो रही है और उसमें किसी से कोई फॉल्ट हो जाता है किसी सीनियर से, तो फौरन उसके ऊपर एक्शन लेता है। इस तरह की चीज़ों के ऊपर भी बिल्कुल एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ये सरकारी टीवी का ये मतलब नहीं है कि ये सिर्फ सरकार के लिए है। ये आप अपना जो बिजली का बिल पे करती हैं उसमें आप रेगुलर आप उसके पैसे पे करती हैं, तो ये आवाम का टीवी है, ये सरकार का टीवी बिल्कुल नहीं है। और आवाम की नब्ज देखते हुए आपको आजकल जिस तरह सैलाब का मतलब मुसीबत आई हुई है, लोग उस तरफ जा रहे हैं। आम लोगों को मैंने देखा कि अपने काम काज छोड़ के लोगों की मदद कर रहे हैं। 3-3.5 करोड़ बंदे डिस्प्लेस हुए हैं और आवाम जो अपना हुकूमत है वो हुकूमती जो वज़रा हो गए या मावने खसूसी हो गए, वो इस किस्म के बयानात दे रहे हैं और मतलब किस लेवल पे जाके दे रहे हैं, मतलब उनको खुद सोचना चाहिए। और शहबाज शरीफ साहब माशाल्लाह बड़े सेंसिबल हैं और मैंने देखा है कि वो काफ़ी हद तक खामोश रहते हैं, इस किस्म की ज़्यादा बयानबाजी नहीं करते, काम की तरफ ज़्यादा तवज्जो देते हैं। उनको खुद एक्शन लेना चाहिए कि भाई किस किस्म के आप बयान दे रहे हैं, इससे तो हुकूमत और इत्यादि हुकूमतों को जो है वो नुकसान पहुँचता है। कहाँ है जरदारी साहब, कहाँ है बिलावल भुट्टो जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, जो सेंसिबल लोग हैं, उनको नहीं नज़र आ रहा। आप बिल्कुल खामोश होकर बैठ गए। तो पाकिस्तान में नफरत जो है वो बिल्कुल इसका बीज पनपने देना ही नहीं चाहिए। और जब सैलाब आया हुआ है तो इन सबको सैलाब के लिए काम करना चाहिए। आपने जिस तरह अपने एंट्रो में जिक्र किया कि मुशीरान की जो है वो फहरिस्त बढ़ती जा रही है, मावने खसूसी की बढ़ती चली जा रही, चले बढ़ाए, हमें कोई एतराज नहीं है। काम मसला ही यहाँ पर काम भी तो नहीं है ना उनको, कोई जिनको मुख्तलिफ किस्म की डेजिग्नेशंस दी जा रही है। हाँ, मैं यही कह रहा हूँ, अगर तो काम है तो आप आवाम के बजट के ऊपर जो है वो उस पर आप डालें, उसके ऊपर बोझ डालें। नहीं तो ये कि काम तो चल ही रहा है, लेकिन अगर आपने ये सारी फौज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए रखनी है और पीटीआई के खिलाफ रखनी है, इमरान खान साहब के खिलाफ बयान देना, तो एक सुबह सुबह प्रेस रिलीज जारी कर दिया करें। सिद्दीकी साहब, सॉरी टू कट यू ऑफ, ब्रेक का टाइम है। ब्रेक के बाद हम आपसे कि इस वक्त शहर इक़्तिदार में चल क्या रहा है, सुनने में कुछ बड़ी अजीबो गरीब खबरें भी आ रही हैं और कहा जा रहा है हवाओं का रुख भी बदल रहा है। तो ये रुख कहाँ को जा रहा है, ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। शहर इक़्तिदार में क्या चल रहा है उस पर तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन उससे पहले अनवर रज़ा साहब आपकी तरफ आऊंगी। कहिएगा, खातून जज और पुलिस अफसरान को धमकियों से मुतालिक जो केस था जिसमें इमरान खान साहब की इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, उसमें आज एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। इमरान खान साहब फाइनली पेश हो गए, 20 मिनट की तफ्तीश भी हुई उनसे। अनवर रज़ा साहब, इतनी सी बात थी, पेश हो गए, इन्वेस्टिगेशन भी हो गई, क्यों इतनी हवा बनाया जा रहा था इसको? देखिए मारिया, हमने तो ये पहले अपने गुज़श्ता शो में भी कहा था कि इमरान खान साहब खुद ये बात करते रहे हैं कि ताकतवर और गरीब आदमी के लिए एक कानून होना चाहिए, और उन्होंने आज जेआईटी के सामने पेश होकर एक अच्छी रवायत कायम की है और उन्होंने ये साबित किया है कि ताकतवर और आम आदमी के लिए कानून एक जैसा है। ये बात तो बड़ी अच्छी रही कि वो जेआईटी के सामने पेश हुए और उन्होंने इदारों का एहतराम भी किया। अच्छा, दूसरी बात पॉलिटिकल है, वो जरा करना चाहूंगा कि खान साहब ने जब जेआईटी के बाहर 20 मिनट की उनकी तफ्तीश हुई तो बाहर आए तो उन्होंने मीडिया से भी कोई गुफ्तगू की, तो बड़ा सख्त लहजा था उनका और उन्होंने उसमें कहा भी कि जब मैं कॉल दूंगा तो फिर खुद ब खुद उन्हें पता चल जाएगा। अब मैं समझता यह हूँ कि खान साहब और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो मीडिएटर का किरदार अदा कर रहे हैं इमरान खान साहब की तरफ से, उन्हें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हमारी ऑफ द रिकॉर्ड कई ऐसे दोस्तों से बात हुई है, वो कहते हैं कि जब खान साहब से ये बात करते हैं कि हम किसी ना किसी बात के करीब जाने की जा रहे होते हैं तो खान साहब की तरफ से कोई ऐसा स्टेटमेंट आ जाता है जिसकी वजह से फिर दूरियां बढ़ जाती हैं। मैं समझता हूं कि खान साहब को बिल्कुल एहतियात के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए। अगर उन्होंने
پولیٹیکلی خود کو مزید میچور کرنا ہے اور آگے لے کر چلنا ہے، کیونکہ ان کی اس گفتگو سے ان کے جو مخالفین ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو موقع مل جاتا ہے کہ بتاتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب ریلائبل نہیں ہیں، اور جو ان کے ساتھ میڈیشن کا کردار بھی ادا کرتے ہیں ان ساتھیوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خیر یہ تو پولیٹیکل گفتگو تھی، لیکن یہ اچھی ایک مثال قائم کی ہے پیش ہو کر انہوں نے وہاں پر۔ ٹھیک ہے، نسیم صدیقی صاحب آپ کی طرف آؤں گی، کہیے گا آج جب عمران خان صاحب جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو بھی کی، اور یہ بھی کہ آج میری جی آئی ٹی کے سامنے پہلی پیشی تھی، لیکن انہوں نے اس پیشی کو، اس تمام جو آج کچھ ہوا اس کو انہوں نے مذاق قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ساری دنیا کے سامنے ایک مذاق ہو رہا ہے، مجھ پہ دہشت گردی کا کیس کیا گیا اور یہ اس طرح سے دفعات بھی مجھ پر لگائی گئی تو دنیا اس کا مذاق اڑا رہی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاق ہے، یہ جو دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی یہ ٹھیک نہیں ہے؟ ماریہ آپ یہ دیکھیں کہ اس ملک کے اندر سیاسی جماعتوں پہ اور سیاسی قائدین کے اوپر بکری چوری کے مقدمے، بھینس چوری کے مقدمے بنتے رہے تو یہ مذاق ہی ہے نا۔ پھر ایک شخص یو این جی اے میں کھڑا ہو کے، جو اتنا بڑا فورم ہے یو این او کا، وہاں کھڑا ہو کے تقریر کرتا ہے اور اسلامو فوبیا کے بارے میں بتاتا ہے۔ جب آپ باہر جائیں نا تو پاکستان کے اوپر ایک 9/11 کے اوپر بات جو ہے وہ دہشت گردی کا الزام سا ہے، جبکہ پاکستان کا تو اس سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا، یا لوگ فلسطین سے تھے یا ان کا تعلق افغانستان سے تھا۔ تو پاکستان تو ویسے دنیا میں آئسولیٹڈ ہے، اور پھر جب آپ اس کے سابق وزیر اعظم کے اوپر دہشت گردی کے الزام لگائیں گے اور وہ ثابت بھی نہیں ہوتے، آپ دیکھیں کہ پچھلے دور حکومت میں ہی جس طرح رانا ثناء اللہ کے صاحب کے اوپر 20 کلو ہیروئن کا مقدمہ بن گیا، آج وہ انٹیریئر منسٹر بنے ہوئے ہیں، تو دنیا کس بات کو مانے؟ منشیات فروشی کرتے ہیں یا انٹیریئر منسٹر ہیں، ٹھیک ہے نا، الزام لگ جاتے ہیں۔ تو یہ بالکل کہتے ہیں نا کہ موکری آف دا لا، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ سابق صدور ہوتے ہیں، وزرائے اعظم ہوتے ہیں، ان کے دنیا میں بڑے تعلقات ہوتے ہیں، لیکن جب ایک کسی بھی پارٹی کی جب حکومت آتی ہے تو وہ ہمیشہ، یہ تو ہم نے وتیرہ دیکھا ہے کہ تو ہوتا ہے، تمام جو اپوزیشن پارٹی چلی جاتی ہے ان کے اوپر کیسز بنائے جاتے ہیں تاکہ ان کو نااہل کیا جائے، رستے سے ہٹایا جائے، تو وہی سب کچھ ریپیٹ ہو رہا ہے جو عمران خان صاحب کی حکومت میں ہوتا رہا ہے۔ دیکھیں یہی تو بات ہے کہ اس چیز کو درست ہونا چاہیے کہ جب بھی آپ حکومت میں آتے ہیں ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے ہیں اور آپ پھر اس کو اسٹیبلشمنٹ پہ کہہ دیتے ہیں۔ کئی چیزوں کے بارے میں انہوں نے کہا، جس طرح ہمارے دوست ہیں صحافی ہیں ابصار عالم، ان کے اوپر حملے کی بات ہوئی، حامد میر صاحب نے پوچھا وزیر اعظم عمران خان سے، سابق وزیر اعظم عمران خان سے، انہوں نے کہا اچھا مجھے تو نہیں پتہ اس بات کا، ان کو اس بات کا پتہ ہی نہیں ہے، تو یہ کون کروا رہا ہے؟ ان سیاستدانوں کو چاہیے کہ یہ مل جل کے بیٹھیں اور دیکھیں اسٹیبلشمنٹ بہت ایک اہم رول ہوتا ہے کسی بھی ملک کے اندر، لیکن حکومت کرنا تو جمہوری اداروں کا حق ہے نا، سیاسی جماعتوں کا حق بنتا ہے نا۔ آپ ان سے وہ چیز چھین تو نہیں سکتے یا ان سے آپ سپیریئر تو نہیں ہو سکتے۔ جو وزیر اعظم ملک کا ہوتا ہے وہ چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، اس کے احکامات فائنل ہونے چاہیے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کے نیچے جو ادارے ہیں وہ اپنی من موجی کر رہے ہیں، اپنی مرضی سے کسی کو اٹھا رہے ہیں، یا اپنا ایک انہوں نے الگ سے اسٹیٹ بنائی، اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ نہیں ہونی چاہیے۔ جو اپنا سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کام کرنے کا حق ہونا چاہیے، اور یہ سیاسی جماعتوں کو سیکھنا چاہیے۔ ان سے پوچھیں اگر آپ شہباز شریف صاحب سے جا کے، تو وہ کئی چیزوں کے بارے میں کہیں گے اچھا مجھے تو پتہ ہی نہیں یہ کب ہوا، تو بھئی اگر آپ کو نہیں پتہ تو پھر یہ کون کروا رہا ہے؟ تو جب تک ان چیزوں کے بارے میں یہ سیاستدان بیٹھ کے ان معاملات کا حل نہیں نکالیں گے، یعنی کہ وہی مقدمات پی ٹی آئی دور میں بن رہے تھے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اوپر، اس وقت وہ کنڈیم کرتے تھے سب، اب آپ واپس آ کے آپ ایک اچھی مثال قائم کر دیں، آپ کہیں کہ ہمارے اوپر ظلم ہوا، ہمارے اوپر جبر ہوا، لیکن ہم ایک اچھی روایت قائم کرنے جا رہے ہیں، ہم کسی کے اوپر جو ہے نا پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کریں گے۔ اس کے بعد تو سٹیٹمنٹس ویسے ہی سامنے آئے تھے کہ ہم اس طرح کی حرکتیں نہیں کریں گے جو عمران خان صاحب کے دور میں ہوتی رہی، لیکن اس کے باوجود یہ بھی سٹیٹمنٹ ایڈ آن ہوتی تھی کہ جو قانونی ادارے کریں گے وہ تو ہوتا رہے گا۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں، لندن سے میسیجز آتے ہیں، انسٹرکشنز آتی ہیں کہ ان کے ساتھ برا حال کرو، جو انہوں نے ہمارا حال کیا تھا ان کے ساتھ وہ کرو، جاتی عمرہ سے انسٹرکشنز آتی ہیں، جو لوگ اس وقت حکومت میں موجود نہیں ہیں، پارٹی کا حصہ تو ضرور ہے لیکن آپ سمجھ گئی ہوں گی جن کی طرف میرا اشارہ ہے، تو وہاں سے انسٹرکشنز آتی ہیں کہ ان کو چھوڑو نہیں۔ ابھی آپ دیکھیں صبح جو پریس کانفرنس شروع ہوگی اس کے اندر ایک ہی بیانیہ، ایک ہی چیزیں جو ہے وہ ملین کرنے والی، عمران خان صاحب کے خلاف الفاظ استعمال ہوں گے، ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں گے، تو اس چیز کو چھوڑ دیں۔ ملک کو آپ کی ضرورت ہے، آپ ملک کو ترقی کی طرف لے کے جائیں۔ عوام ترقی کی طرف کیسے جائے گا؟ عمران خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر اس طرح کی چیزیں ہوتی رہیں تو میں بہت جلد کال بھی دوں گا اور آپ سب سے برداشت بھی نہیں ہوگا، اس قسم کی سٹیٹمنٹس بھی آ رہی ہیں، اور ملک اس وقت جس سچویشن سے گزر رہا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو یہ کال دینے کی بات کر رہے ہیں اور اتنا اگریسو ہو کر جو یہ بات کر رہے ہیں کہ ابھی آپ سے برداشت بھی نہیں ہوگا، تو اس قسم کی چیزوں کو کیسے ہینڈل کیا جائے گا؟ اور یہ کال یا صرف کہنے کی حد تک کال ہی آئے گی؟ دیکھیں
ہم زیادہ پیچھے نہیں جاتے. محترمہ بینظیر بھٹو شہید جو ہیں وہ بہت پاپولر لیڈر تھیں. آپ نے ان کو حکومت سے نکالا, وہ ووٹ لے کے آتی تھیں نا, آپ نے ان کو نکالا. جس طرح بھی چھانگا مانگا لگا, آپ نے ہارس ٹریڈنگ کی. اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب ایک بہت پاپولر لیڈر, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جب ان کو نکالا گیا تو ان کا آپ نے اینگر دیکھا تھا کس قسم کا تھا. ابھی بھی عمران خان صاحب ایک پاپولر لیڈر ہیں اور ان کے پاس 150 سیٹس ہیں قومی اسمبلی میں. آپ نے ان کو باہر نکال دیا اور وہ چھوٹے چھوٹے گروپس جو بنے ہوئے ہیں جو کہ پی ڈی ایم ایک فلاپ ہو چکی تھی, آپس میں لڑائی ان کی ہو چکی تھی, ان کو لا کے بٹھا دیا. تو اس شخص کو غصہ نہیں آگا کہ عوام میرے ساتھ ہے. اور آپ نے عوام کا اینگر دیکھا. پہلے کبھی آپ نے زندگی میں ایسی چیز دیکھی تھی کہ کراچی میں جلسہ ہو رہا ہے اور پورے پاکستان کے اندر لوگ گھروں سے باہر نکل کے اور بڑی بڑی سکرینز کے اوپر دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو میں نے دیکھا تھا جب کرکٹ کا ورلڈ کپ ہوتا تھا یا کوئی بہت ہی امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا تھا, تب لوگ اس طرح کی چیزیں کرتے تھے. اچھا ایک مزے کی بات یہ بتاؤں, میں نے کافی جلسے جا کے کور کیے ہیں, پہلے بھی ہم کرتے تھے, 30-40 سال ہو گئے کور کرتے ہوئے. اس میں یہ ہوتا تھا کہ ٹرکس کی لائن لگی ہوتی تھی, ویگنز کی لائنیں لگی ہوتی تھیں اور بسوں کی لائنیں لگی ہوتی تھیں جو کہ باہر کے شہروں سے لا کے لوگوں کو جمع کیا جاتا. آپ کسی شہر میں چلی جائیں جہاں پہ عمران خان صاحب کا جلسہ ہے, وہاں آپ کو ایک بس یا منی ویگن ایسی نہیں نظر آئی ہوگی جس میں لوگوں کو لایا گیا ہوگا, لوگ خود سے جا رہے ہیں. تو جب اتنا پاپولر لیڈر ہو, ہم اگر تھوڑے سے اچھے جرنلسٹ بن جائیں یا اینکر کے طور پہ تھوڑا مشہور ہو جائے تو ہمارے ناز نخرے نہیں ہوتے. وہ تو ایک اتنا پاپولر لیڈر ہے جس کے پیچھے عوام پاگل ہوئی ہے, تو وہ پھر کسی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں. خیر انور صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ابھی جس طرح سے نسیم صدیقی صاحب نے بات کی کہ یہ اتحاد جو ٹوٹ چکے تھے, تو کیا اگر عمران خان صاحب آپ کال دیتے ہیں تو کیا اتحادی آن پیج ہوں گے یا یہ اس تمام سچویشن کو کنٹرول کر سکیں گے, یا یہ وہی حال ہوگا جو 25 مئی کو ہوا تھا وہ ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہوگا؟ ماریا, پہلے تو میں نسیم صدیقی صاحب کی ادھوری بات کو آگے بڑھاؤں گا. نسیم صدیقی صاحب ابھی لندن سے واپس آئے اور انہیں پوری بات کرنی چاہیے تھی. چلیے میں بھی کل واپس آؤں گا تو ان سے پوچھ لیں گے. عمران خان صاحب کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنے کی خواہش کس کی ہے؟ یہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی ہے. وہ اپنے قریبی رفقا کو یہ بات کہتے ہیں کہ عمران خان کو جیل میں اگر ڈال دیا جائے تو وہ 48 آورز میں اندر نہیں رہ سکتے اور جو ان سے منوانا چاہے وہ منوا لیتے ہیں. ایک بات تو یہ, اس کو صدیقی صاحب سیکنڈ ضرور کریں گے. دوسری بات, آپ نے یہ بات دیکھیے, عمران خان صاحب اگر کوئی کال دیتے ہیں تو اتحادیوں کو نہ چاہتے ہوئے بھی ایک پیج پر آنا پڑے گا, کیونکہ 13 جماعتیں جب اکٹھی ہو کے حکومت کر رہی ہیں تو اگر عمران خان صاحب کی کال جو وہ دیتے ہیں وہ سکسیسفل ہوتی ہے تو مجھے بتائیے یہ پولیٹیکل پارٹیز کا اگلا مستقبل کیا ہوگا. اس لیے مجبوراً انہیں اکٹھا ہونا پڑے گا اور وہ عمران خان صاحب کے خلاف آلریڈی اکٹھے ہیں, تو اس لیے ان کو اب دوبارہ بھی اکٹھے ہونے کی ضرورت ہوگی. وہ مجبوراً اکٹھے ہوں گے اگر نہیں بھی ہونا چاہتے. اب جو پولیٹیکل سچویشن ہوتی جا رہی ہے, میں اس میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ اس وقت سیلاب کی جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے ملک کے جو حالات ہیں وہ مزید بگڑ چکے ہیں. الیکشن جو ہیں وہ اتنے فوری طور پر جنرل الیکشن کروانا ممکن نہیں ہوگا, کیونکہ جو ڈسپلیس ہو چکے ہیں 3.5 کروڑ سے زائد لوگ, $48 بلین کا آپ کا نقصان ہو چکا ہے, ابتدائی تخمینہ لگا ہے. دنیا کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں. اور پھر پولیٹیکل سچویشن کے ساتھ ساتھ اگر آپ معاشی صورتحال کا جائزہ لیں تو ابھی تک سٹیبل نہیں ہو پا رہی. کبھی حکومت بجلی کے بلز میں اضافہ کر دیتی ہے اور کبھی گیس کے بل بڑھا دیتی ہے اور کبھی دیکھا جائے تو پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو حکومت سٹیبل نہیں ہو پا رہی. اگر آپ الیکشنز کے بعد بھی کوئی گورنمنٹ آئے گی تو جو گورنمنٹ جیتے گی اور جو ہاریں گے وہ پھر ہارنے والے اس کو تسلیم نہیں کریں گے. اور پی ڈی ایم کی جماعتوں نے یہ اعلان بھی کر رکھا ہے کہ جنرل الیکشن میں اگر وہ سمجھیں گے کہ عمران خان صاحب دوبارہ آ گئے ہیں تو مجھے بتائیے کہ باقی جو اتنی جماعتوں کا اتحاد ہے وہ عمران خان صاحب کو کیسے تسلیم کرے گا. تو بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہیں, ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں اس وقت تمام جو لیڈرشپ ہے انہیں ملک کی خاطر سوچنا ہوگا, سمجھنا ہوگا, اپنے رویوں کو, اپنی پالیسیز کو درست کرنے کی ضرورت ہے. آپ سیاست ضرور کیجئے لیکن سیاست میں اتنا آگے مت جائیے کہ آپ ملک کو تباہ کریں, آپ اداروں کو تباہ کریں, آپ سیاسی انتقام کے لیے اس حد تک آگے چلے جائیں کہ واپسی کا راستہ نہ رہے. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے جب آپ دیکھیے کہ ایک دوسرے کے خلاف کیا کچھ نہیں کہا کرتے تھے, آج وہی جو جماعتیں جو ہیں وہ ایک پیج پر ہیں اور حکومت میں اکٹھی ہیں. اس لیے سیاستدانوں کو بھی گفتگو کرتے ہوئے ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیتے ہوئے سوچنا سمجھنا چاہیے. ٹھیک ہے, جو بھی بیانات دیتے ہیں اس پر سوچنا سمجھنا چاہیے. لیکن نسیم صدیقی صاحب, ابھی انور رائے صاحب نے ایک بات کی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ
عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ 48 گھنٹے بھی جیل میں کاٹ نہیں سکتے ہیں، کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں پہلے تو انور رضا کی بات کو بالکل میں سیکنڈ کروں گا. میں جب لنڈن میں موجود تھا ہمارے ایک بہت سینئر صحافی وہاں پہ آئے تھے, تو جب نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی تو بالکل انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ عمران خان کو جیل میں ڈالا جائے اور اس کا وہ حال کیا جائے جو شہباز گل کا کیا گیا ہے. تو خواہشیں بہت زیادہ ہیں, لیکن اس طرح ہاں ہزاروں خواہشیں ایسی, لیکن بات یہ ہے کہ واقعی عمران خان صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ ایک اب بہت بڑے لیڈر بن چکے ہیں, اور ہم اس طرح کی بات کریں کہ وہ صعوبتیں برداشت نہیں کر سکیں گے. میں نے تو دیکھا ہے کہ جس طرح وہ گرمیوں میں جون جولائی اگست کی گرمیوں میں جس طرح وہ اپنا جلسے جلوس میں آتے رہے ہیں, تو وہ بھی ایک صعوبتیں برداشت کرنا ہی ہوتا ہے نا. تو اگر وہ چیزیں یہ برداشت کر سکتے, انہوں نے کہا میں نے اپنا بیگ تیار کر لیا تھا, شاید لوگوں کو عمران خان صاحب ایز اے پولیٹیکل لیڈر نظر آتے ہیں. میں آپ کو لاہور کا واقعہ سناؤں کہ جب ہم چھوٹے سے تھے اور عمران خان صاحب کے اوپر بین لگ گیا تھا, ان کا ایکشن ٹھیک نہیں تھا, تو میرا گھر قذافی اسٹیڈیم کے قریب تھا. تو جب ہم لوگ وہاں سے چلے جاتے تھے, پتہ چلتا تھا عمران خان آیا ہے, دوسرے کرکٹرز آئے, تو اس وقت زمانے میں آسان ہوتا تھا قذافی اسٹیڈیم میں داخل ہونا. تو وہاں ہم دیکھتے تھے کہ یہ آتے ساتھ ہی تقریباً گراؤنڈ کے 10 چکر لگاتے تھے. بہت بڑی گراؤنڈ ہے قذافی اسٹیڈیم, اور 2-2 3-3 گھنٹے ایک وکٹ لگا کے یہ بالنگ ایکشن اپنا درست کرتے رہے تھے. اور یہ ایک ورلڈ ریکارڈ بھی ہے کہ کسی فاسٹ بالر نے اپنا ایکشن چینج کیا. تو میرے خیال سے ان کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ وہ برداشت نہیں کر سکیں گے, یہ میرے خیال سے قبل از وقت عمران خان صاحب اوائڈ بھی کرتے ہیں نا جانا, اس لیے پھر وہ ایک پرسیپشن بن جاتا ہے. لیکن شہری اقتدار میں کیا چل رہا ہے اس وقت؟ آپ لنڈن کی تو آپ نے خبریں دی ہیں, یہاں پر کیا چل رہا ہے؟ کیونکہ بہت ساری ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ شاید پس پردہ کچھ چیزیں ہو رہی ہیں, کچھ نئی چیزیں ہو رہی ہیں, کچھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, ہواؤں کا رخ بدلا جا رہا ہے. تو ایسا کچھ ہو رہا ہے اس وقت مریم؟ یا میں نہیں؟ آپ کو اسلام آباد شہر کی ایک خصوصی بات بتاؤں, یہ بڑا خوبصورت شہر ہے. یہاں پہ دن میں جو ہے نا وہ بڑی ہلچل رہتی ہے, اور ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی ہو سکتا ہے. میں ٹویٹر پہ آپ کے خلاف بات کر رہا ہوں, آپ مجھے جواب دے رہی ہوں, اس طرح کا ماحول سارا دن رہتا ہے. لیکن جو ہی شام کے سائے ڈھلتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ بالکل میں آپ کی طرف کھانے پہ آ جاؤں گا یا آپ مجھے بلا لیں گی اور ہماری گپ شپ شروع ہو جائے گی. تو جب بھی آپ اسلام آباد میں کسی گھر کے باہر 8-10 سے زیادہ گاڑیاں کھڑی دیکھیں تو سمجھ لیں کہ اندر کوئی نہ کوئی کھچڑی ضرور پک رہی ہے. یہاں پہ راتوں کو ملاقاتیں ہوتی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سب لوگ مل جل کے بیٹھتے ہیں, اپوزیشن والے, گاڑیاں جو آپ کہہ رہے ہیں آپ نے کہاں دیکھی ہیں کھڑی؟ مختلف جگہوں پہ دیکھی, بڑی بڑی گاڑیاں بڑے بڑے وہ عمارتوں کے اندر داخل ہوتی ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, اور ڈیفینیٹلی ہونی بھی چاہیے, کیونکہ آپ نے کوئی نہ کوئی سلوشن نکالنا ہے. پاکستان میں جو اس طرح اپوزیشن اور حکومت میں ہو رہی ہیں ملاقاتیں یا کس لیول پر؟ یہ اپوزیشن اور اسٹیبلشمنٹ میں مقابلہ ہو رہی ہیں, اور جو اس وقت سب سے بڑی پوسٹ پہ موجود ہیں وہ تھوڑا سا کمپرومائز کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, تو تاکہ حالات آگے کی طرف چلیں. کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان اس وقت بہت مشکلات کے اندر ہے, معاشی مشکلات فیس کر رہے ہیں, اور اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن ہم سب کو مل کے نکالنا ہے. اپوزیشن جماعتیں ہوں, اسٹیبلشمنٹ ہو, اور اسٹیبلشمنٹ کا دنیا میں ہمیشہ ایک اہم رول رہا ہے جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے. تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے بیٹھیں گے تو ہی معاملات حل ہوں گے. اچھا, حل بھی تبھی نکلتے ہیں جب مل کے بیٹھتے ہیں. دن میں آپ گالیاں نکالتے ہیں, تقریریں کرتے ہیں. ابھی پی ڈی ایم کا کیا ہے؟ پی ڈی ایم نے اپنی تقریروں میں اسٹیبلشمنٹ کو کیا کچھ نہیں کہا جب وہ اپوزیشن میں تھے, اور آئے کس طرح ہے اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے. یہ شاید عمران خان سوچ رہے ہو دن میں کہہ لیتا ہوں, رات میں ان کی مدد سے کرنا پڑتا ہے, مجبوری ہے, لوگوں کو بھی خوش کرنا ہوتا ہے اور آگے بھی چلنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بریک کا ٹائم ہے ناظرین. یہاں پہ بریک کے بعد ایک طرف کابینہ کی جو فورس ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اور ادھر پاکستان کے معاشی حالات کی بات کی جائے تو بدحالی کا شکار ہے. بریک کے بعد سے بات کریں گے, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہے نسیم صدیقی صاحب, اور ہمیں اسکائپ پہ جوائن کیا ہوا ہے انور رضا صاحب نے. نسیم صدیقی صاحب, آپ کی طرف آؤں گی. وزیر اعظم عمران خان صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے خطاب کیا, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جس بھی دوست ممالک کو میں فون کرتا ہوں تو وہ یہی سمجھتے ہیں کہ شاید قرضہ لینے کے لیے فون کیا گیا ہے. اور ایک طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو کابینہ کی تعداد ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا اندر چل کے آ رہا ہے. مطلب کابینہ کے اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں, بندے ایڈ ہوتے جا رہے ہیں, لیکن پھر یہ بھی پیسے بھی نہیں ہیں. پھر یہ بھی جب وہ کہتے ہیں میں فون کرتا ہوں تو سمجھ آتی ہے کہ اگلا بندہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ جب ہم قرضہ لے رہے ہیں, پیسے لے رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں نا کہ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے
کہ آپ اپنی فوج ظفر موج بڑھاتے جا رہے ہیں، ان کے اخراجات بھی ہیں، اگر تو وہ کوئی پروڈکٹیو ہو، کوئی کام کر رہے ہیں پھر تو درست ہے. اور دوسری بات یہ کہ جب آپ یہ بات کہتے ہیں تو بڑا مطلب عجیب سی پریشانی ہوتی ہے، برا سا لگتا ہے واقعی. جس طرح ہمارے بھی کئی دوستوں میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اس کو دیکھتے ہی ہم سمجھتے ہوئے یہ آ رہا ہے نا، اسے پیسے مانگے گا، ٹھیک ہے، یا کسی کی کال آ گئی تو ہم سمجھ آ جاتی ہے. تو یہ آپ اپنا امپریشن خود خراب کرتے ہیں. کس نے امپریشن خراب کیا؟ پچھلے 35-40 سال سے کون حکومتیں کر رہا ہے، بار بار آ رہا ہے. آپ نے کیا پروڈکشن کی ہے پاکستان میں، کیا ایسے کام کیے ہیں جس کی وجہ سے روزگار بڑھے، آپ کا ایکسپورٹس بڑھے؟ کوئی بھی چیز نہیں. آپ آ کے دوبارہ سے شروع کرتے ہیں کہ جی اب ہم یہ کریں گے. آپ کا سارا فوکس ہوتا ہے کہ آپ آئی ایم ایف سے قرضہ لے لیں. آئی ایم ایف سے اس لیے ضروری ہے کہ آپ کی کریڈٹ ریٹنگ بنتی ہے، اس کے بعد آپ کو ورلڈ بینک بھی دیتا ہے، ایشین بینک بھی دیتا ہے، پھر سب لون دے دیتے ہیں. لیکن اس لون کو ریٹرن بھی تو کرنا ہوتا ہے نا، ہم بھول کیوں جاتے ہیں؟ لون کو ریٹرن بھی کرنا ہوتا ہے اور اس کے لیے آپ کی آمدنی کتنی ہے. آپ دیکھیں نا، اگر ہم آئی ایم ایف کو کہتے ہیں کہ جی وہ بڑی کڑی شرائط لگا رہا ہے، تو ماریے جب میں اور آپ بینک جاتے ہیں گاڑی کا لون لینے یا گھر کا لون لینے، تو وہ بھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی آمدنی کتنی ہے. نہیں، پہلے پوچھتے ہیں آپ کی آمدنی کتنی ہے، پھر آپ کا ہاؤس رینٹ کتنا ہے، بجلی کا بل کتنا، آپ ہماری قسطیں کس طرح واپس کریں گے. تو آئی ایم ایف کو کہنا کہ وہ سخت شرائط لگاتا ہے. آپ نے اتنے سال سے میرے خیال سے یہ 28th ٹائم جو ہے 28ویں دفعہ ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں. بھئی لون تو کبھی کبھار آپ کے پہ برے حالات ہو گئے، آپ نے لون لے لیا اور کوشش ہوتی ہے کہ آپ جلد از جلد اس کو واپس کر دیں تاکہ انٹرسٹ سے آپ کی جان چھوٹ جائے. لیکن ہم نے تو اس کو ایک وتیرہ بنا لیا ہے کہ آئی ایم ایف سے لون لیں گے. قیصر احمد شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہی فرما رہے تھے کہ ہمیں اکانومی چلانی نہیں آتی، ہمیں بس یہ کرنا آتا ہے کہ آئی ایم ایف سے یہ مختلف اداروں سے لون لینا کیسے ہے. وی آر گڈ ایٹ اٹ. اور بندے بہت سارے ہیں جنہوں نے مل کر اکانومی کو ڈیفائن کرنا، لیکن سب کو پوچھا نہیں جاتا ہے. ایک بندہ، ایک ریپرزنٹیٹیو جو کہ آئی ایم ایف کا ہی ہوتا ہے، وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ لون کیسے لینا ہے، کس طرح سے لینا ہے، اور اس ایک شخص کی اسٹریٹجیز کو بھی پورا ملک چل رہا ہوتا ہے. آپ دیکھیں ماریا لون سارے ملک لیتے ہیں، انڈیا بھی لیتا ہے، بنگلہ دیش بھی لیتا ہے. انڈیا جو لون واپس کرتا ہے اس میں تقریباً وہ جو اس کی آمدنی کا 50% ہے وہ لون کی رقم میں واپس کرتا ہے. بنگلہ دیش 30% واپس کرتا ہے، اور ہم اپنا 90% آمدنی کا جو ہے ذریعہ وہ ہم لونز میں واپس کرتے ہیں. تو ہمیں تو اپنے ملک کے اندر اس طرح کے کام کرنے ہیں، ایکسپورٹس کو بڑھانا ہے. سب سے بڑی بات، آپ نے بجلی کا اتنا تماشا لگایا، اتنی مہنگی کرتے جا رہے ہیں. مطلب غریب عوام کا یہ حال ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میری 20,000 سیلری ہے اور 25,000 میرا بل آیا. اسی طرح جو فیکٹری والے ہیں وہ لوگ کس طرح پروڈکشن کریں گے؟ تو آپ کو یہ بیٹھ کے سوچنا پڑے گا. اور اس کا اس وقت جو حالات نظر آ رہے ہیں، اس وقت حل یہی ہے کہ آپ فریش الیکشنز فوری طور پہ کرائیں تاکہ لانگ ٹرم حکومت آئے گی، منتخب حکومت، اور پھر جو باہر کی انویسٹرز ہیں ان کا اعتماد بحال ہوگا. کہ اس حکومت کو تو پتہ نہیں 3 مہینے بعد جانا ہے، 6 مہینے بعد جانا ہے، تو انویسٹر کیسے آئے گا؟ کوئی آپ کو لون بھی دے گا، کس ٹرمز پہ دے گا؟ وہ کہے گا آپ کی حکومت تو جانے والی ہے. تو یہ سوچنا چاہیے سب کو مل جل کے. اور جس طرح انارکی پھیلی ہوئی ہے ملک کے اندر، آپ فوری طور پہ فریش الیکشنز کروا دیں. پہلے بھی تو یہ پی ڈی ایم 2018 کے الیکشن کو نہیں مانتی تھی، تو آج کیوں بیٹھی ہوئی ہے اسمبلی کے اندر؟ تو اس کا سلوشن سیاست دانوں ہی نہیں نکالنا ہے. اور خدا کے واسطے مطلب پاکستان پہ رحم کریں اور پاکستان کو آگے لے کے چلیں. بالکل. انور صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اس وقت حالات چونکہ بہت خراب ہے، اور جس سے پہلے آپ بات کر رہے تھے کبھی پیٹرول کی پرائس بڑھا دی جاتی ہے، کبھی گیس کی، کبھی بجلی کی، لیکن یہاں پر اگر ہم یہ دیکھنا کہ تعداد ہمیں انور صاحب کا کنیکشن ہمارے سے اس وقت کٹ ہو چکا ہے. صدیقی صاحب آپ کی طرف آؤں گے. کہیے گا جس طرح سے بھی آپ بات بھی کر رہے تھے کہ اخراجات بہت زیادہ ہیں، ہمیں مل بیٹھ کے سوچنا پڑے گا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مل بیٹھ کے سوچا جاتا ہی نہیں ہے. ایک ہی بندہ ہے جو تمام اسٹریٹجیز کو ڈیفائن کر رہا ہے اور وہی بتا رہا ہے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. کل قیصر احمد شیخ صاحب بھی بات کر رہے تھے اور گلہ بھی کر رہے تھے کہ ہم سے تو پوچھا ہی نہیں جاتا ہے، ہم سے تو کوئی یہ کہتا ہی نہیں کہ کوئی سلوشن دو، بتاؤ کیسے کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے. ہاں تو یہ کون کرے گا؟ ہم نے تو نہیں، عوام نے تو نہیں کرنا، یا ہم صحافیوں نے تو نہیں کرنا. ہم سب تو مل جل کے ایک آئیڈیا دے سکتے ہیں. یہ حکومتوں کو سوچنا ہے، یہ پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا ہے کہ پاکستان کو پہلے اگر پاکستان فرسٹ رکھیں گے، پاکستان کو ساتھ لے کے چلیں گے. پاکستان جب اس ٹرمائل میں سے نکلے گا، لوگوں کو اندازہ نہیں ہے. جو لوگ بھارت میں مسلمان رہ رہے ہیں، آپ کبھی ان سے پوچھیں ذرا کہ اپنا ملک کیا ہوتا ہے. جو لوگ مقبوضہ کشمیر میں رہ رہے ہیں ان سے پوچھیں اپنا ملک کیا ہوتا ہے. فلسطین والوں سے پوچھیں اپنا ملک کیا ہوتا ہے. ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ ایک آزاد ریاست ملی ہوئی ہے، اور اس کو ہم لے کے چلیں، کیونکہ یہ ہے تو ہم وزیر اعظم بھی ہیں، ہم صحافی بھی ہیں، سب کچھ بھی ہیں، تو سب کو مل جل کے لے کے چلنا پڑے گا. بالکل ایسا ہی ہے. انور صاحب آپ کی طرف آؤں گے. آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟
मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी अनवर साहब कहिएगा, इस वक्त जो काबीना में इजाफा देख रहे हैं, मैन पावर बढ़ती जा रही है, डिस्पाइट कि किसी के पास कोई काम करने के लिए नहीं है, किसी को कोई ऑफिस डेजिग्नेट नहीं किया गया, लेकिन उसके बावजूद सिर्फ बंदे जो हैं वो ऐड ऑन होते जा रहे हैं। आप नहीं समझते कि सिर्फ इत्तेहादियों को नवाजने के लिए, खुश करने के लिए किया जा रहा है, या वाकई में कोई काम भी कर रहे हैं लोग? मारिया, बेसाखियों पर कायम हुकूमत को इसी तरह वो फिर ब्लैकमेल होती है। शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है वो इत्तेहादियों पर कायम है, और उन्हें पता है कि मैंने अगर इत्तेहादियों को अकोमोडेट ना किया तो मेरी हुकूमत को सियासी तौर पर नुकसान पहुंच सकता है और वो वज़ीर आज़म नहीं रह सकते। एक बात। दूसरी बात, जब आप इतनी बड़ी फौज सफरे मौज बना लेंगे तो जिससे आप कर्ज मांग रहे हैं, आप उसको क्या जवाब देंगे कि आप अपने अखराजात तो कम नहीं कर रहे लेकिन आप हमसे कर्जा मांग रहे हैं। ये एक ऐसा सवाल है कि जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिस अपनी स्पीच में इसका इजहार किया, शायद उसके बैकग्राउंड में यही बात थी जो उन्होंने की कि मैं जब भी किसी दोस्त मुल्क को फ़ोन करता हूं तो वो कहते हैं कि शायद कर्जा मांगने के लिए मुझसे बात कर रहे हैं। तो फिर एक बात तो ये कि जिनके साथ आपके ज़ाती मरासिम रहे हैं, आप 30 बरस तक इस मुल्क पर हुक्मरां रहे हैं, जिसमें चीन है, सऊदी अरेबिया है, तो क्या वो ममालिक भी आप पर एतमाद नहीं करते? प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को इस तरह पब्लिकली इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। इससे मायूसी की जो लहर है वो कौम में फैलती है। अगर हमारे लीडरशिप भी मायूसी का इजहार करेंगे तो मुझे बताइए, अवाम जो इस महंगाई की चक्की में पिसे हुए हैं वो क्या तासुर लेंगे कि क्या हमारे हुक्मरान जिनके पास अरबों खरबों रुपए खुद हैं वो अगर इस तरह की गुफ्तगू करेंगे तो हमारे गरीब लोगों का क्या होगा? इसलिए मैं समझता ये हूँ कि इनको अगर वो इत्तेहादियों की हुकूमत भी है तो इस तरह अपनी कैबिनेट में इजाफा नहीं करना चाहिए। सियासी तौर पर भी दुरुस्त नहीं, मुआशी तौर पर भी दुरुस्त नहीं, और इखलाकी तौर पर भी किसी तरह से भी ये बात दुरुस्त नहीं है। अनवर, असल में हुआ ये है कि मेरे ख्याल से वज़ीर आज़म साहब फ़ोन मिलवाते रहे और आगे से यही जवाब आता रहा है कि द नंबर यू आर डायलिंग इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग एट द मोमेंट। इसलिए वो कह रहे हैं, इसलिए लोग कह रहे हैं कि शायद कर्जा लेने के लिए कॉल्स की जाती है। बहुत शुक्रिया अनवर साहब, बहुत शुक्रिया नसीम सिद्दीकी साहब, प्रोग्राम को टाइम दिया। नाज़रीन, इससे हम हर प्रोग्राम के एंड पे कहते हैं कि जो सैलाब ज़दगान है उनकी बढ़ चढ़ कर उनकी मदद करें। जितना आप डोनेट कर सकते हैं उस हद तक इसको डोनेट भी करें, और अगर कुछ ऐसी चीज़ें, अगर फूड है, फूड आइटम्स हैं, टेंट्स हैं या मेडिकेशन है, अगर इस मामले में भी अगर आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं तो हर रिस्पेक्ट से हेल्प कीजिए। टाइम ख़त्म हो चुका है नाज़रीन, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।